اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے مشاعرے کا باقاعدہ آغاز ہم کرتے ہیں اور صاحب صدر کی اجازت سے کچھ ایک آدھ شعر میں اپنا پیش کرنا چاہتا ہوں، تو اگر اجازت ہو تو ایک شعر، ایک غزل کا ایک شعر شعر ہے کہ وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے، وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے، دیکھ لو کتنی ہوئی کمزور ہے. وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے، دیکھ لو کتنی ہوئی کمزور ہے. تو غزل ہم بعد میں سنائیں گے، پہلے ہم چلتے ہیں صاحب صدر کے پاس اور ان سے ان کی شاعری بھی سنتے ہیں اور ان کی باتیں بھی سنتے ہیں. تو نادر صدیقی صاحب، سر بہت شکریہ آپ کا، ممنون ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. تو ایک بار پھر شعر آپ کا دہرانا چاہوں گا. وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے، وقت کے ہاتھ میں کیا پڑھا؟ ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے. وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے، آگے دیکھ لو کتنی ہوئی کمزور ہے. دیکھ لو کتنی ہوئی کمزور ہے. دیکھ لو کتنی ہوئی کمزور ہے. بہرحال شعر تو کیا کہنے، بہت عمدہ شعر ہے، بہت عمدہ. میں ضرور داد دینا چاہوں گا، شعر ہے. اور اس شعر کے بعد اب ہم کیا سنائیں، تو لیکن پھر بھی حاضری کے لیے آپ نے حکم کیا ہے، تو میں اپنی ایک غزل کی ایک شعر سناتا ہوں. میرے خیال میں آپ دوست موجود ہیں. جی جی ہم موجود ہیں. جو جب آپ بولیں گے نا ہم خاموش رہیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ کی آواز ہمیں صحیح سنائی دیتی ہے. ابھی آصف بھائی تو بالکل ہی گم ہو گئے ہیں. نہیں نہیں، ادھر ہی ہوں، ادھر ہی ہوں، ادھر ہی ہوں. محمد کی جگہ پہ عجیب. اچھا چلے، میں چلا. تو شعر ملاحظہ فرمائیے کہ تبدیل جو آواز سگاں ہونے لگی ہے، لگتا ہے کہ مغرب کی اذان ہونے لگی ہے. بچوں کی طرح ڈر بھی کوئی نہیں، بیری میرے آنگن کی جوان ہونے لگی ہے. نادر صاحب یہ شعر ذرا دوبارہ سنیں. ایک منٹ، ایک بات آپ سن لیں کہ جب نادر صاحب سنائیں تو اس وقت ہم میں سے کوئی آدمی بولے گا نہیں، صرف آپ اشارے سے کر سکتے ہیں تاکہ پھر ان کی آواز آپ کو صحیح سنائی دے گی. اقبال صاحب آپ کی بات درست ہے لیکن مجھے ان کی آواز نہیں آ رہی. ابھی بولیں گے، وہ ابھی بولیں گے. ٹھیک ہے، شعر نہیں سنائی دے گا. جی اچھا، تبدیل آواز سگاں ہونے لگی ہے، لگتا ہے کہ مغرب کی اذان ہونے لگی ہے. بچوں کی طرح ڈر بھی کوئی پال رہا ہوں، بیری میرے آنگن کی جوان ہونے لگی ہے. بچوں کی طرح ڈر بھی کوئی پال رہا ہوں، بیری میرے آنگن کی جوان ہونے لگی ہے. ہے میرے ہمزاد یہ کیا کرنے لگے ہو، ہے میری ہر سانس دھواں ہونے لگی ہے. سوچوں کو مدینے کی طرف موڑ رہا ہوں، شبیر کی روداد بیاں ہونے لگی ہے. یہ غزل آپ کی بارگاہ میں پیش کی ہے، کچھ آپ دوست بھی پیش کریں گے جس کو آگے دعوت دیں گے. تو اس کے بعد ہم چلتے ہیں برادر آصف خان کی طرف اور وہ ہمیں اپنا ایک جو ہے جو آپ جو ان کی کوئی غزل ہو یا وہ پیش کرنا چاہیں گے تو ان کے پاس چلیں گے. آصف بھائی
بہت شکریہ بہت شکریہ جی. میں آپ کو اپنی ایک غزل سناتا ہوں. تو سرکار مطلع عرض ہے کہ تو پہلے اپنی یہ نفسانیت اٹھا کے پٹخ, تو پہلے اپنی یہ نفسانیت اٹھا کے پٹخ, پھر اس کے بعد جبھی سامنے خدا کے پٹخ. تو پہلے اپنی یہ نفسانیت اٹھا کے پٹخ, پھر اس کے بعد جبھی سامنے خدا کے پٹخ. اور دوسرا شعر ہے کہ میں بارہا کی حزیمت سے تنگ بیٹھا ہوں, میں بارہا کی حزیمت سے تنگ بیٹھا ہوں, تو اب کی بار مجھے مت اٹھا اٹھا کے پٹخ. اور شعر عرض ہے کہ میرا یقین کبھی جیتنے نہ دے گا تجھے, میرا یقین کبھی جیتنے نہ دے گا تجھے, بھلے تو لاکھ میرا حوصلہ اٹھا کے پٹخ. اور میں چاہتا ہوں میرا قتل کوئی نہ دیکھے, میں چاہتا ہوں میرا قتل کوئی نہ دیکھے, تو پہلے ہاتھ سے سارے دیے اٹھا کے پٹخ. اور مقطع عرض ہے کہ اٹھا اٹھا کے پٹخنے سے مان لوں گا تیری, اٹھا اٹھا کے پٹخنے سے مان لوں گا تیری, تجھے یقین ہے آصف تو چل اٹھا کے پٹخ. واہ جی واہ بہت اچھا. اور عطار راٹھور عطار بھی ہمارے ساتھ ابھی آگے ہیں. تو عطا بھائی ہمارا مشاعرہ جاری ہے. کچھ جو دوست ہمارے آئے ہیں, ایک نادر صدیقی صاحب ہیں, ایک آصف خان صاحب ہیں اور ایک فیض محمد شیخ صاحب ہیں. ٹھیک ہے, تو شاید ان کی آواز ابھی نہیں آ رہی ہے. عطا بھائی آپ کی آواز ہمیں نہیں آ رہی ہے. جی آپ اپنی آواز جو ہے چیک کر لیں. عطا بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ نہیں تو آپ اپنا اس کو اسے سیٹ کر سکتے ہیں, اس میں سے سیٹ کر لیں. تو اس کے بعد میں باقاعدہ صاحب صدر کی اجازت سے فیض محمد شیخ صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. صاحب صدر کی اجازت سے مطلع پیش ہے. غصے میں توڑ پھوڑ کی دل تک بکھر گیا, غصے میں توڑ پھوڑ کی دل تک بکھر گیا, ہم دونوں چیختے رہے اور پیار مر گیا. غصے میں توڑ پھوڑ کی دل تک بکھر گیا, ہم دونوں چیختے رہے اور پیار مر گیا. ایک جل پری کے عشق میں کچھ ایسے غرق ہوں, ایک جل پری کے عشق میں کچھ ایسے غرق ہوں, پانی جہاں جہاں دکھا میں وہاں اتر گیا. وہ وقت جب اندھیرا بھی نعمت سمجھ لیا, وہ وقت جب اندھیرا بھی نعمت سمجھ لیا, یہ وقت جب اجالا بھی دیکھا تو ڈر گیا. پھر حصے لام سا کو کوئی شے نہ بھا سکی, پھر حصے لام سا کو کوئی شے نہ بھا سکی, وہ مخملی سا لمس جو سینے پہ دھر گیا. ساری کہانی ایک طرف پر مجھے بتا, ساری کہانی ایک طرف پر مجھے بتا, دستار کس کی بچ گئی اور کس کا سر گیا. دستار کس کی بچ گئی اور کس کا سر. واہ کیا کہنا. ہاں جی واہ کیا کہنا, بہت خوب کیا کہنا. واہ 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 جی بہت خوب. اس کے بعد عطا بھائی بھی ہمارے ساتھ شریک ہو چکے ہیں, تو میں چاہوں گا کہ عطا بھائی اس کے بعد ہمیں اپنا کلام سنائیں, اپنی کوئی غزل پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب میری آواز آ رہی ہے اب تک؟ جی جی ہم تک آ رہی ہے, آ رہی ہے. بہت شکریہ. ایک غزل کے چند اشعار. احباب کی محبتوں کی نظر, جو ہجر تجھ سے ملا ہے اس کا شدید دکھ ہے, جو ہجر تجھ سے ملا ہے اس کا شدید دکھ ہے, اور اس کے اوپر یہ مفلسی ایک مزید دکھ ہے. واہ واہ
مرید عشق حسین جب سے ہوا ہوں تب سے، مرید عشق حسین جب سے ہوا ہوں تب سے، میں پیر ہجراں ہوں اور میرا مرید دکھ ہے. ہماری دھڑکن میں کربلا کا ہے کرب شام، ہماری دھڑکن میں کربلا کا ہے کرب شامل، ہماری دھڑکن سے ہر گھڑی مستفید دکھ ہے. واہ. اور حقیقی دکھ کو میرے جگر سے کشید کر لو، حقیقی دکھ کو میرے جگر سے کشید کر لو، یہاں پہ کربل کی خاک سے سب کشید دکھ ہے. واہ. ہمارے دل میں ہے حسرتوں کے تمام مدفن، ہمارے دل میں ہے حسرتوں کے تمام مدفن، ہمارے دل کو جہاں سے مرضی کرید دکھ ہے. یہ وصل کی شب فراق رت کی پیامبر ہے، یہ وصل کی شب فراق رت کی پیامبر ہے، یہ دید دکھ ہے اور اس پہ گفت و شنید دکھ ہے. اور مگتا ہے کہ اگر تو عطار عشق کی راہ پر ہے نکلا، تو چھوڑ سب سکھ کہ تیرے حق میں مفید دکھ ہے. بہت شکریہ. بہت اچھا جی، واہ ماشاء اللہ. نادر صاحب کیسے ہیں؟ کیسا شعر ہے، کیسی ماشاء اللہ. ماشاء اللہ بہت عمدہ سب دوستوں نے سنایا، اور تو بہرحال میں یہ تمام دوست ایک نئے زاویے اور ذائقے سے دریافت ہوئے ہیں، تو میں تو سب کے لیے بھائی بہت داد اور بہت دعا نذرانہ کرنا چاہوں گا. سب سلامت رہیں چاروں پانچ دوست، اقبال بھائی آپ بھی، آصف خان بھائی اور فیض محمد بھائی اور عطا بھائی، سب دوستوں کا ممنون بھی ہوں، شکر گزار بھی ہوں، اور سب دوستوں کے لیے داد اور دعائیں بھی ہیں. سنایا سب دوستوں نے ماشاء اللہ بہت عمدہ ہے. دیگر آپ کے لیے داد و تحسین کا نذرانہ پیش خدمت ہے. تو اس کے بعد میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ گفتگو کو اور سنانے کو جاری رکھنا چاہتے ہیں تو بالکل جاری رکھیے، اور اگر کوئی دوست یہاں سے جانا چاہتا ہے تو اس کو اجازت بھی ہے، بالخصوص مجھے اجازت دیجیے کہ میں کچھ مہمان ہے ابھی یہاں پہ، ابھی تھوڑا سا اٹینڈ کرنا ہے، تو اس وجہ سے اگر آپ مجھے اجازت دے دیں سب دوست تو میں آپ کو ممنون ہوں گا. آپ کو اجازت ہوگی، لیکن ایک آدھ ہم کلام سنا کے بعد اس کے بعد آپ جا سکتے ہیں. اچھا جی، میں آپ کو ایک رگل کے دو تین شعر ہی سنا دیتا ہوں. ٹھیک جی جی ارشاد. آخری شاخ تک ہرا ہوا ہے جس کا مٹی سے رابطہ ہوا ہے. واہ واہ. آخری شاخ تک ہرا ہوا ہے جس کا مٹی سے رابطہ. میرے خیال میں ان کا نیٹ کافی کمزور ہے. تو بڑا ہے، بہت بڑا ہی ہے. آواز آپ کو میں دو شعر سنا چکا ہوں، اگر آپ کو سنائی دیے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں دوبارہ سنا لیتا ہوں. یہ دوبارہ سنا مطلب سن لیا، دوسرا شعر ضرور سنا ہے، مطلب سن لیا، بہت اچھا لگا. اچھا دوسرا شعر سماعت فرمائیے تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مطلب دوبارہ سناؤ تو دوسرا میں پھر آواز دب جائے. تو بڑا ہے، تو بڑا ہے، بہت بڑا ہے میاں، تو بڑا ہے، بہت بڑا ہے میاں، تو میرے سامنے بڑا ہوا ہے. اب سنائی دیا. واہ واہ واہ، بہت خوبصورت شعر، بہت خوبصورت شعر بھائی، اچھا شعر. اچھا
نادر بھائی آپ کا کوئی تھوڑا سا میرے خیال میں سگنل کا بھی مسئلہ ہے، تو ماشاء اللہ سے چوٹ کھائی نہیں، اس تکلف سے چوٹ کھائی نہیں، اس تکلف سے چوٹ کھسا ہوا ہے. میرے خیال میں یہ کافی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا اور آپ ہماری اس محفل میں شریک ہوئے، ہم آپ کے ممنون ہیں. اور سب دوستوں نے ماشاءاللہ آپ کی شاعری تو ظاہر ہے ہی، تو ہمیں وقت دینے کا بہت شکریہ. تو بالکل آپ کو اجازت ہے، چونکہ آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کے کوئی مہمان بھی ہیں، تو ہاں آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ، میں سب کا ممنون ہوں. سب کے لیے داد اور دعائیں، سب سلامت رہیں. بہت شکریہ بھائی، سلامتی دعائیں آپ کے لیے بھی. بہت شکریہ حضور، بہت حاضر صاحب، بہت شکریہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک غزل ہے جو ان وبا کے دنوں میں میں نے لکھی ہے، تو آپ دوستوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں. اب نادر صدیقی صاحب تو جا چکے، تو ہمارے جو مہمان ہیں جو صدارت کر رہے ہیں وہ فیض محمد شیخ صاحب نے ان کو کرسی صدارت پہ جو ہے مکن کرتے ہیں. میں کوئی صدر نہیں ہوں، مجھے اس طرف نہ گھسیٹا جائے. ایک غزل ہے، ایک وبا کی نظر ہو گئی زندگی دیکھ لو، ایک وبا کی نظر ہو گئی زندگی دیکھ لو، رقص کرتی ہوئی موت کی اب خوشی دیکھ لو. واہ واہ، دیکھ لو وقت، بہت خوبصورت. دیکھ لو وقت نے تو بدل ہی دیا راستہ، دیکھ لو وقت نے تو بدل ہی دیا راستہ، خوف میں مبتلا ہے یہاں رہبری دیکھ لو. واہ واہ، خوف ہی خوف کا راج ہے پل رہا چار سو، خوف ہی خوف کا راج ہے پل رہا چار سو، چور چور ہے خوف سے ہر کوئی آدمی دیکھ لو. واہ، شہر کے شہر خالی ہوئے موت کے خوف سے. بہت اچھا شعر ہے، بہت اچھا. شہر کے شہر خالی ہوئے موت کے خوف سے، ہر سوالی نظر میں رچی بے بسی دیکھ لو. موج و مستی میں ڈوبے ہوئے لوگ تھے جا بجا، شیر دیکھیے گا. موج و مستی میں ڈوبے ہوئے لوگ تھے جا بجا، اب تو گلیوں میں اب نیند کی، ایسی گلیوں میں اب نیند کی خودکشی دیکھ لو. اپنی اوقات میں، اپنی اوقات میں، اپنی اوقات میں آ گیا آدمی کس طرح، اپنی اوقات میں آ گیا آدمی کس طرح، باپ سے دور بیٹے کی تم بے رخی دیکھ لو. باپ سے دور بیٹے کی تم بے رخی دیکھ لو. جنگ، سچا شعر ہے بھائی. جنگ کوئی نہیں، نہ اور نہ ہی، اور نہ ہی کوئی بیر ہے. جنگ کوئی نہیں اور نہ ہی کوئی بیر ہے، موت کی زندگی سے ہوئی دوستی دیکھ لو. تو ایک وبا کی نظر ہو گئی زندگی دیکھ لو، رقص کرتی ہوئی موت کی اب خوشی دیکھ لو. تو اس کے بعد میں ایک دفعہ پھر آصف صاحب کے ساتھ پاس چلوں گا کہ وہ اگر ایک آدھ اپنا کچھ کلام اور پیش کرنا چاہیں تو ایک آدھ غزل اور پیش کریں. آصف صاحب، آصف خان صاحب. جی میں ایک غزل ہے آپ دوستوں کی سماعتوں کی نظر کے، وطن پہ ظلم و ستم کا سودا نہیں کروں گا، وطن پہ ظلم و ستم کا سودا نہیں کروں گا، میں اپنی مٹی کے غم کا سودا نہیں کروں گا. وطن پہ ظلم و ستم کا سودا نہیں کروں گا، میں اپنی مٹی کے غم کا سودا نہیں کروں گا. سنا ہے میں نے یہاں پہ رہنا ہے چار دن سو، سنا ہے میں نے یہاں پہ رہنا ہے چار دن سو، سرور بانٹوں گا غم کا سودا نہیں کروں گا. سیاہی لکھنے کا دام دیں گے مجھے مگر میں،
سیاہی لکھنے کا دام دیں گے مجھے مگر میں کبھی بھی اپنے قلم کا سودا نہیں کروں گا. واہ. میں ہر وہ سودا کروں گا جس سے سرور پھیلے. میں ہر وہ سودا کروں گا جس سے سرور پھیلے کبھی بھی میں اس سے کم کا سودا نہیں کروں گا. اور مکتا عرض ہے کہ بڑی مشقت سے پالا پوسا ہے اس نے آصف, بڑی مشقت سے پالا پوسا ہے اس نے آصف, میں اپنی ماں کے بھرم کا سودا نہیں کروں گا. اس کے بعد ہم ہمارے کافی شعرا جو آنے تھے وہ کچھ مصروفیات کی وجہ سے نہیں آ سکے, ورنہ یہ پروگرام تھا کہ 8-10 لوگ کم از کم اس میں شریک ہوں, تو چلو ہر بندہ اپنا کلام سنائے تو بہت اچھے طریقے سے ہمارا پروگرام بھی چلے. تو چلیں, جو لوگ آئے ہیں, جو دوست آئے ہیں ان کا بہت شکریہ. تو اب میں عطا بھائی کے پاس چلوں گا کہ اگر وہ ایک آدھ کلام اپنا میں اور سنائیں. بہت شکریہ حضور. میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی جی. یہاں پہ میرے پاس سگنل کے پرابلمز آ رہے ہیں تو اس وجہ سے میں پوچھ رہا ہوں بار بار. نہیں, آپ کی آواز ٹھیک ہے. ابھی آ رہی ہے. آ رہی ہے آپ کی آواز, آ رہی ہے, بولیں. ایک غزل کے چند اشعار ہیں, احباب کی محبتوں کی نظر. درد کی لذت سے بھی ہے آشنا میرا وجود, جانتا ہے عشق کا بھی ذائقہ میرا وجود. واہ. ریت کا ہر ایک ذرہ ہجر کی تفسیر ہے, ریت کا ہر ایک ذرہ ہجر کی تفسیر ہے, دشت میں پھیلا ہوا ہے جا بجا میرا وجود. اور اے فراتے وقت تو بھی سیر کر سکتا نہیں, اے فراتے وقت تو بھی سیر کر سکتا نہیں, ہے مسلسل پیاس کا ایک سلسلہ میرا وجود. اور آبلا پائی پہ گریا زار راہ عشق ہے, آبلا پائی پہ گریا زار راہ عشق ہے, دیکھ مجھ کو ہو گیا ہے آبلا میرا وجود. واہ. ہے کہ داستان اتنی سی ہے بس ہستی یہ ناک پیر کی, داستان اتنی سی ہے بس ہستی یہ ناپید کی, خاک سے تھا خاک سے پھر جا ملا میرا. بہت شکریہ حضور. بہت خوب جی, بہت خوب جی. فیض بھائی کیا کہنا, دیکھیں اور کیا ماشاء اللہ انہوں نے جو ہے نا اچھا کلام پیش کیا. اور اس کے بعد فیض محمد شیخ اور وہ اپنا کلام پیش کریں گے. بھائی آپ سب کی اجازت سے چند اشعار. آئینے کو ہی زندگی نہ بنا, آئینے کو ہی زندگی نہ بنا یار, احساس سے کم تری نہ بنا. کچھ اندھیرے سے بھی کمال دکھا, کچھ اندھیرے سے بھی کمال دکھا, روشنی سے ہی روشنی نہ بنا. کچھ اندھیرے سے بھی کمال دکھا, روشنی نہ بنا, اشرف الخلق پھر بنا مولا, اشرف الخلق پھر بنا مولا, مگر اس بار آدمی نہ بنا. واہ واہ, اشرف الخلق پھر بنا مولا, بہت اچھا شعر, مگر اس بار آدمی نہ بنا, اے مصور بنا میری آنکھیں, اے مصور بنا میری آنکھیں, میری آنکھوں میں جل پری نہ بنا. کاڑ ہونٹوں پہ ایک ریگستان, کاڑ ہونٹوں پہ ایک ریگستان, اور پھر ان پہ تشنگی نہ بنا. وقت ہی وقت ہو رکا ہوا وقت, کیا کہنے کیا کہنے, وقت ہی وقت ہو رکا ہوا وقت, کوئی چلتی ہوئی گھڑی نہ بنا.
پر مختار ہے فیض کیا کچھ بنا دیا لیکن فیض کیا کچھ بنا دیا لیکن جو بنانا تھا وہ کبھی نہ ہوتا. بہت خوب ہے. کیا کہنا, بہت اچھے بہت اچھے. آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ میری اس چھوٹی سی بزم میں شریک ہوئے اور آپ کی محبت ہوئی. ہاں, ان شاء اللہ کوشش کرتے رہیں گے کہ ان دنوں میں اگر ہم کہیں اس طرح سے جڑ سکیں جہاں پہ ہمارے بہت سارے اور ساتھی شعرا آ جائیں اور ماشاء اللہ چار چاند لگ جائیں شاعری کو, تو وقت نکالنا مشکل ہوتا ہے, لیکن چلیں کوشش کرتے ہیں. ایک غزل آپ کو میں سناؤں گا, اس کے بعد ہم اپنا اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. تو یہ انہی دنوں میں ایک لکھی ہے کہ وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے, وقت کے ہاتھوں میں اپنی ڈور ہے, دیکھ لو کتنی ہوئی کمزور ہے. مان لینے میں بلا کیا ہے برا, مان لینے میں بھلا کیا ہے برا, چار دن کی بے رخی بس شور ہے. مان لینے میں بھلا کیا ہے برا, چار دن کی بے رخی بس شور ہے. قطرہ قطرہ جی رہے ہیں زندگی, قطرہ قطرہ جی رہے ہیں زندگی, بس یہی اس کا چلن اور طور ہے. آج کل یہی ہے کہ قطرہ قطرہ جی رہے ہیں زندگی, بس یہی اس کا چلن اور طور ہے. ہم اگر جیتے تو ہارا کون ہے, ہم اگر جیتے تو ہارا کون ہے, ہم اگر جیتے تو ہارا کون ہے, جو ہے ہارا وہ تو کوئی اور ہے. واہ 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 واہ, بہت اچھا شعر. آخری شعر دیکھیے گا کہ مڑ کے دیکھا جو کبھی پتھر ہوئے, مڑ کے دیکھا جو کبھی پتھر ہوئے, اس کہانی میں پرانا دور ہے. مڑ کے دیکھا جو کبھی پتھر ہوئے, اس کہانی میں پرانا دور ہے. وہ آخر میں وہ کہتے رہتے تھے کہ ہم جب وہ نانی اما کی کہانی کے پیچھے مڑ کے دیکھنے اور وہاں پہ پتھر کے ہو جائیں گے, تو میں نے کہا اس کو تھوڑا سا اگر ہم ٹچ دے دیں یہاں تو واقعی میں. تو آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ. عطا بھائی یہ بزم ادب حویلی ہے کہ ان کا آیا, اس میں ابھی مشاعرے میں تھے کہ واٹس ایپ مشاعرہ چل رہا تھا, انہوں نے میری ریکویسٹ پہ یہاں پہ آئے. بہت شکریہ ان کا. آصف صاحب نے بھی شرکت کی اور فیض محمد شیخ نے, فیض بھائی اور فیض بھائی سے شاید عطا بھائی کو تعارف نہیں ہو, لیکن ہم سارے لوگ فیس بک پہ ایک دوسرے کو دیکھتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ جانتے ہیں دوسرے کو بڑی اچھی طرح. ہاں یہ سارے لوگ دیکھے. ہاں تو فیض بھائی کو جانتا ہوں میں بہت خوب. بڑا اچھا رہا ہمارا, کچھ اور بھی لوگ آ جاتے تو بڑا اچھا یہ مشاعرہ بہت اچھا پروگرام ہو جاتا, لیکن چلیں جو جس کو جتنے وقت ملا تو اس نے وقت دیا. انشاءاللہ انشاءاللہ پھر کبھی ضرور, پھر کبھی صحیح سب لوگوں کو اچھے طریقے کے ساتھ. تو آپ سب دوستوں کا اس امید کے ساتھ کہ اس ان وبا کے دنوں میں محفوظ رہیں تمام بلاؤں سے, اور دعا یہی ہے کہ ہمارا ملک اور ہمارے لوگ سارے اس وبا سے محفوظ رہیں, اور یہ بلا جو ہے ہمارے سل سے جلد از جلد چل جائے, یہی دعا کر سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی آپ سب دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں, تو انشاءاللہ پھر کسی دن پھر کسی پروگرام میں آپ سب کے ساتھ لائیو گفتگو میں شریک ہوں گے.